کہ ہر نماز کے بعد اجتماعی دعا شرعن اس کا ثبوت نہیں ہے. ہر نماز کے بعد اجتماعی دعا کبھی کبھار ہو گئی کبھی کبھار نہیں ہوئی. امام کو اس کی لوگوں کو تاکید کرنا کہ تم ہمارے ساتھ ایسا کرو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اور امام کہ امام بھی اس کو لازمی سمجھے مقتدی بھی اس کو لازمی سمجھے یہ بات غلط ہے. ہاں اگر کبھی امام نے کر لیا مقتدی نے ساتھ کر لیا, امام نے نہیں کیا مقتدی نے بھی نہیں کیا, تو شاید اس میں کوئی حرج نہیں.